बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शिया पूछते हैं कि ये मौजू ले के हम हाज़िर खिदमत हैं, और अफसोस ये होता है कि हम जैसे अफराद इन मौज़ूआत में क्यों उलझे हुए हैं। हमारा मौजू नाजुल बलागा है, वो इल्मी ख़ज़ाना जिसको हमने देखा है कि ईसाई भी उसके मद्दा हैं। मेरे पास बाज़ किताबें हैं। जॉर्ज जुर्दाक जो लबनान के एक ईसाई थे, पिछले दिनों एक ईसाई को देख रहा था। वो कह रहा है कि मैं अपने बाप को देखता था कि उसकी टेबल पे जो तकरीबन ज़ाहिरन उसने कहा है कि 5000 के करीब उसकी किताबें थीं, लेकिन उसकी टेबल पे 3 किताबें रहती थीं। एक कुरान मजीद, दरमियान में बाइबल, और एक तरफ नहजुल बलागा। अब ईसाई ये ज़िंदा है, पिछले माह रमज़ान में उसका एक प्रोग्राम देख रहा था मैं। अब ये ईसाई इस हद तक, और फिर अहले सुन्नत उलमा में से इब्न अबिल हदीद 20 जिल्दों में नहजुल बलागा की शरह लिख देते हैं। शेख मोहम्मद अब्दुहू मिस्री अपने ज़माने में नहजुल बलागा को वो शोहरत देते हैं कि आज तक भी नहजुल बलागा की वजह से शेख मोहम्मद अब्दुहू भी ज़िंदा हैं। उनके कई शागिर्दों ने फिर नहजुल बलागा पे काम किया। लुबनान के सुबही साले उनका काम, पाकिस्तान में जैसे जनाब रईस अहमद जाफ़री नदवी ने तर्जमा किया है नहजुल बलागा का, अब्दुल रज़ाक मली आबादी ने, ये बहुत सारे अफराद हैं, और हम बहुत सारे अफराद का खादमीन नहजुल बलागा के उन्वान से ज़िक्र कर चुके हैं और मज़ीद कभी करेंगे। लिहाजा मुझे खुद से शर्म आ रही है कि ये कौन सी बहस होती है कि जब हम ये छेड़ते हैं कि शिया पूछते हैं। ये ज़रूरी इसलिए अज़ीज़ान के बाज़ औक़ात जवानों से जब इस किस्म के सवाल होते हैं तो वो हमसे आके पूछते हैं कि ये इसका हाल क्या है। मैं जवानों से 2 चीज़ें अर्ज़ करूँगा इस सेशन में। पहली ये है कि कभी फ़ुरुआत में मत उलझिए। मैं पहले भी कई दफ़ा कह चुका हूँ अपने गुफ्तगू में, फ़ुरुआत में मत उलझिए। आप उसूल दीन पे आके रुकिए, और उसूल दीन में सबसे पहला मुहिम मसला जो है वो ये है, शिया पूछते हैं कि अगर आप मसाइल छेड़ना चाहेंगे तो पहला सवाल ये होगा कि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाद किसी को छोड़ के गए थे या नहीं। अगर हम कहें कि पैगम्बर अकरम बस दुनिया में 23 साल की तबलीग के बाद बग़ैर किसी के बारे में बतलाए हुए छोड़ गए हैं, तो फिर माज़अल्लाह ये तौहीन नबी होती है। इसलिए कि एक खाली फैमिली हो, उसके बच्चे भी नहीं हों, और वो घर भी खाली हो, तो खाली घर छोड़ते हुए भी हमसायों को बतला जाता है मैं बाहर जा रहा हूँ, ज़रा इसका ख़याल रखना। तो पैगम्बर अकरम इतनी बड़ी उम्मत को और अपनी इतनी बड़ी मेहनत को कैसे बग़ैर उस किसी के छोड़ गए हैं। मसलन बहुत सारी मिसालें हैं। इसलिए जनाब अमीरुल मोमिनीन ने नहजुल बलागा के पहले खुतबे में इरशाद फरमाया, खल्लफ़ बैनना, हमारे दरमियान पैगम्बर अकरम वो छोड़ गए जो बाकी नबी छोड़ के गए हैं। और ये हदीस बहुत मशहूर है, जनाब इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम से तोहफ़ुल उक़ूल में वाज़ेह अल्फाज में है। पैगम्बर अकरम फरमात के हदीस सकलैन जिसको हम कहते हैं, उसमें लफ्ज़ खल्लफ़ा, इन्नी मुखल्लिफ़ुन फ़ीकुम, और ये तारिकुन का लफ्ज़ जो है वो हर जगह पे है, इन्नी तारिकुन। बस पहला सवाल ये है कि अगर जवानान शिया जवानों से कि मत उलझिए, प्यार से मोहब्बत से, वो सैयद शरफुद्दीन के अलमुराजात की तरह और सुल्तान वाइज़ीन की शबह पेशावर की तरह एक सवाल कीजिए, और वो कीजिए पैगम्बर अकरम छोड़ गए थे या नहीं छोड़ गए थे। अगर कोई कहे कि नहीं छोड़ गए थे, तो एक तो ये है कि ये पैगम्बर की तौहीन माज़अल्लाह लाज़िम आती है, और दूसरा ये है कि बतलाइए कि पैगम्बर अकरम बार बार कह गए थे, ये हदीस मुतवातिर है, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सकलैन, पैगम्बर छोड़ गए थे किताब खुदा और इतरत मुस्तफ़ा, ये 2 चीज़ें छोड़ गए थे। और वो हदीस सकलैन बच्चे कम अज़ कम याद कर लें और फिर दूसरों को भी सुनाएं। हदीस सकलैन के मुताबिक कुरान और इतरत छोड़ गए हैं, और ये क़यामत तक एक साथ रहेंगे। जो इनके साथ रहेगा वो गुमराह नहीं होगा। लिहाजा
لہٰذا اگر زیادہ چھیڑیں گے آپ عزیزان ایک دوسرے سے تو یہ بحثیں پھر چھڑیں گی جن کا کوئی اس دور میں بار بار یہ کہتا ہوں اپنے عقیدے کو چھوڑو نہیں، دوسرے کے عقیدے کو چھیڑو نہیں، البتہ تحقیق جاری رکھو، اپنے عقیدے کو چھوڑو نہیں بھی یہ بھی کوئی بات نہیں ہوتی، اس لیے یہ مقولہ مشہور ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ تحقیق کیجئے، عزت احترام کے ساتھ تحقیق کیجئے۔ لہٰذا شیعہ پوچھتے ہیں، اگر آپ شیعوں سے پوچھنا شروع کریں گے آپ ماتم کیوں کرتے ہیں، آپ کا قرآن کتنے سپاروں کا ہے، آپ کے ہاں متے کی کیا صورتحال ہے، تو پھر وہ بھی پوچھیں گے۔ اور میں شیعہ جوانوں سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ پوچھئے بنیادی چیزیں، حدیث ثقلین سامنے رکھیے، اور اگر حدیث ثقلین پہ بحث کرنی ہو تو جائیے میر حامد حسین موسوی کی ابقات الانوار جیسی کتابوں کو دیکھیے کہ 2 جلدیں جو ہیں انہوں نے فقط حدیث ثقلین پہ لکھ دی ہیں، اور الحمدللہ حدیث ثقلین پہ بہت ساری کتابیں موجود ہیں۔ تو اگر کوئی پوچھے تو اس کو جواب وہاں بنیادی دیجئے، اور یہ تو ہے اصول دین کی بنیاد۔ اور اگر خواہ کوئی پوچھنا ہی ہے کہ آپ نماز کیسے پڑھتے ہیں، تو آپ کی کتنی نمازیں ہیں اور کتنے وقت ہیں، تو اس کے لیے بھی ایک سوال شیعہ جوانوں کے میں یہ عرض کروں کہ پوچھ لیجئے کہ جناب امیر المومنین نے جب 36 ہجری میں بصرے میں نماز پڑھائی تھی تو بخاری کی حدیث کے مطابق ایک شخص اپنے پہلو والے کو کوہنی مار کے کہتا ہے کہ ذکرنا ھذا الرجل صلاۃ الرسول، کہ اس شخص نے ہمیں نبی کی نماز یاد دلا دی ہے۔ 36 ہجری، اب پیغمبر اکرم کی جانے کے 25 سال بعد نماز کو کیا ہو گیا تھا کہ علی علیہ السلام نے اس فرد کو یاد دلائی ہے؟ کیا اس میں کمی ہو گئی تھی؟ کیا بھول گیا تھا، یا میں یوں کہوں بھلا دیا گیا تھا؟ لہٰذا اگر فروع دین کی طرف آئیں گے تو پہلے نماز کا سوال ہوگا۔ یہ بخاری میں 2 دفعہ حدیث آئی ہے، ذکرنا ھذا الرجل، اس شخص نے تو ہمیں نماز رسول یاد دلا دی ہے۔ اور پھر آپ اگر بسم اللہ دیکھیں نماز کی تو جناب فخر الدین رازی نے واضح کہا ہے کہ بسم اللہ پیغمبر اکرم ساری زندگی اور اصحاب پڑھتے رہے بالجہر۔ قرآن مجید میں ہر سورہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم آیا ہے، اور جب نماز میں بسم اللہ پڑھی جاتی تھی تو بالجہر یعنی آواز کے ساتھ پڑھی جاتی تھی۔ اور پھر جناب فخر الدین رازی نے 5 صفحے لکھے ہیں اس بات پہ، وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ بسم اللہ چھپا کیوں دی گئی ہے، آہستہ کیوں پڑھی جا رہی ہے؟ اور اس میں پھر انہوں نے کہا ہے کہ یہ بنو امیہ نے جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی مخالفت میں اس کو خاموش کیا۔ اور انہوں نے پھر فخر الدین رازی کہتے ہیں کہ میں چونکہ باب العلم علی ہیں تو اس مسئلے کو علی سے لیتا ہوں، اور میں اپنی نماز میں بالجہر یعنی آواز کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوں۔ اب یہ چیزیں جو ہیں وہ اگر سوال ہوں گے تو پھر شیعہ کی طرف سے بھی یہ سوال ہوں گے۔ پھر آگے مثلا نماز ہی کے بارے میں اگر آپ دیکھیں گے تو یہ تو نماز کی بسم اللہ ہے، نماز بھلا دی گئی، اس گھرانے سے نماز سیکھ لیجئے۔ اب باقی جو ہیں وہ ہمیں ہاتھ کھول کے پڑھنی ہے یا ہاتھ باندھ کے پڑھنی ہے، اب اس میں بھی خود پہلے آپ فقہ حنفیہ میں اور فقہ مالکیہ میں اور وہاں طے کر لیجئے عزیزان، بجائے اس کے کہ آپ شیعہ پہ سوال کریں، اس لیے کہ شیعہ پوچھ سکتا ہے کہ آپ کے ہاں کہاں ہاتھ رکھنے ہیں، کوئی ناف پہ رکھا ہوا ہے، کوئی سینے پہ رکھا ہوا ہے، کوئی ناف کے نیچے رکھے ہوئے ہیں، اور امام مالک کے ماننے والے تو ہاتھ کھول کے ہی پڑھ رہے ہیں۔ اور پھر یہ کہ نماز جو ہے وہ 3 وقت کی آپ کی نماز ہوتی ہے، یہ بحثیں مت چھیڑیے، اور پھر سوال در سوال کے بجائے نماز کی اہمیت کے قائل ہوجئے۔ اول وقت نماز پڑھیے، نماز وہ خضوع و خشوع سے پڑھیے، ایسی نماز پڑھیے کہ نماز پڑھتے ہوئے جناب امیر المومنین نے نہج البلاغہ میں جو خط لکھا جناب محمد ابن ابی بکر کو، وہاں امام فرماتے محمد کہیں فرصت ہونے کی وجہ سے وقت سے پہلے نماز نہ پڑھ لو، اور کہیں مصروف ہونے کی وجہ سے وقت سے دیر نہ کرو۔ اور پھر امام نے فرمایا یہ نماز ہی ہے جو انسان کو جہنمی اور جنتی بناتی ہے۔ بہت ساری آیات امام نے پڑھی ہیں، لہٰذا عزیزان نہج البلاغہ سے نماز کی اہمیت، نماز اول وقت کی اہمیت بالخصوص اس کو جانیے
اور کوشش کیجئے جوانان، شیعہ اور سنی کتنا خوبصورت آج کل بعض جگہوں پہ یہ منظر ہوتا ہے، ایک ہاتھ باندھ کے پڑھ رہا ہے، ایک ہاتھ کھول کے پڑھ رہا ہے، مسجد کبھی شیعہ کی میں پڑھ رہا ہے، کبھی سنی کی میں پڑھ رہی ہے، پتہ نہیں خدا ہمیں محفوظ رکھے، ہم نے مسجدوں کو یعنی اللہ کے گھر کو بھی شیعہ اور سنی میں کیوں تقسیم کر دیا ہے۔ ایک ساتھ نماز پڑھیے اور خوب مصافحہ کر کے ایک دوسرے سے پیار کیجئے، یہی مسلمان کا آپس میں محبت کا اظہار ہوگا، اور پیغمبر اسی محبت کو لے کے آئے تھے۔ پروردگار ہمیں ان مناظروں سے اور ان سوالات سے محفوظ رکھے، اپنے دین پر عمل کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔